شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور آصف علی زرداری کی صاحبزادی آصفا بھٹو زرداری نے اپنی پھپھو فریال تالپور کے ہمراہ نوشہرو فیروز کا پہلی مرتبہ دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے مقتولہ ایم پی اے کے گھر تعزیت کی اور نوشہرو فیروز کے اہم رہنماؤں سے ملاقاتیں کی۔ یہ سب کا احوال بتا رہے ہیں پاک ٹی وی کے نمائندے الطاف سمرو اپنی اس رپورٹ میں۔ نوشہرو فیروز میں سابق صدر آصف علی زرداری اور شہید رانی محترمہ بینظیر بھٹو کی بیٹی آصفا بھٹو زرداری پہلی مرتبہ پاکستان پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ پاکستان کی صدر محترمہ فریال ٹالپور کے ساتھ نوشہرو فیروز پہنچی، جہاں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کی مقتولہ ایم پی اے شہناز انصاری کے ورثوں سے تعزیت کی۔ اس موقع پر آصفا بھٹو زرداری اور فریال ٹالپور نے کہا کہ شہناز انصاری شہید رانی محترمہ بینظیر بھٹو کی جیالی تھی، جو ساری عمر ورکر ہو کر نوشہرو فیروز کے عوام کی خدمت کی اور پاکستان پیپل پارٹی کا ساتھ نبھایا۔ ان کی پاکستان پیپل پارٹی کے لیے ان کی گئی جدوجہد پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ آصفا بھٹو زرداری اور فریال ٹالپور کی آمد کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظام کیے گئے تھے۔ پاکستان پیپل پارٹی کے سابق صوبائی وزیر ضیاء الحسن لنجار، پاکستان پیپل پارٹی ضلع نوشہرو فیروز کے صدر فیروز احمد خان جمالی، پاکستان پیپل پارٹی کے رہنما سردار محمد عثمان خان آلمانی اور دیگر رہنما بھی موجود تھے۔ رپورٹر سندھی الطاف سومرو، مورو سے۔